बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं अपनी हमसाई के साथ जा रही हूँ। उसकी बेटी की शादी है मार्केट। उसने कुछ शॉपिंग करनी थी, उसके पास ज़्यादा पैसे भी नहीं थे, छोटी मोटी शॉपिंग करनी है, लेकिन वो बहुत ज़्यादा परेशान है और उसको देख के मुझे बहुत उदासी हो रही थी और मैं भी खुद जो है ना डिस्टर्ब सी हो गई थी। असल में मसला पता क्या होता है, जो है ना लोगों ने बेटियों की शादी भी करनी होती है, लेकिन उनके पास रीज़नेबल जब अमाउंट नहीं होता ना, और घर के तरफ का जो सरबराह है वो भी नहीं है, तो वो जो है ना चीज़ बहुत ज़्यादा परेशान कर रही होती है ना आपको अंदर अंदर। आप चाहे जो मर्ज़ी आपके मुँह के तासरात बना लें, लेकिन जो प्रैक्टिकली जो बंदा कर रहा होता है ना, तो उसकी शक्ल से पता चल रहा होता है कि वो बहुत परेशान है। अच्छा, उसकी बेटी भी साथ थी, तो मुझे जो है ना उसको मतलब वो कॉलेज तक पढ़ी हुई है, थोड़ी बहुत उसको सेंस भी थी, अच्छी भली थी। तो जो है ना वो बहुत ही रीज़नेबल चीज़ें उठा रही थी। उसको पता था कि मेरी अम्मी के पास इतना अमाउंट नहीं है, और वो जो है ना मतलब ज़ाहिर है एक बंदे के अंदर हसरत होती है, वो चीज़ें लेनी होती हैं, ख्वाहिशें होती हैं। तो उसने एफ़ए किया है कि पता नहीं एफ़एससी की है, तो उसकी अम्मी ने जो है ना किसी अच्छे बंदे के साथ उसका कर दिया। उसकी अम्मी की जो थी ना, उसके अंदर ये चीज़ थी कि हम ना मतलब अच्छे वाली चीज़ ले लेते हैं, जैसे कि ब्रीफ केस लेने थे उन लोगों ने, कोई इस तरह की चीज़ें ले लेते हैं, लेकिन वो लैंप्स वगैरह पसंद कर रही थी अपने एज के हिसाब से। अच्छा, उसको इस तरह की वैरायटी चाह रही थी, कोई ऐसी चीज़ हो जो उसके कमरे को सेट करे। मतलब ये जो एज होती है ना, इसमें हम इस तरह की चीज़ें ही पसंद कर रहे होते हैं जिस तरह की वो बच्ची पसंद कर रही थी। अच्छा, मैं उसकी जो फीलिंग्स है ना उसको बहुत अच्छे से समझ रही थी, लेकिन उसकी जो अम्मी थी ना, उसको कोई बेनज़ीर इनकम सपोर्ट से पैसे मिल रहे होते हैं, वहाँ से मतलब उसने इकट्ठे किए हुए थे कुछ पैसे, और कुछ पैसे उसके जो है ना मतलब कि इधर-उधर से लिए हुए थे, और मतलब इतना अमाउंट नहीं था, लेकिन इसके बावजूद मतलब उसकी कोशिश ये थी कि उसकी बच्ची भी परेशान ना हो और वो खुद भी जो है ना उसकी मतलब की ज़रूरत की चीज़ें ले ले। अब बच्ची जो थी वो ज़ाहिर-सी बात है इस तरह की चीज़ें पसंद कर रही थी, लैंप्स वगैरह, मतलब जैसे बंदे को होता है ना मैं अपना कमरा सजाऊँ, जैसे जो स्टूडेंट्स लाइफ में बंदा ऐसी चीज़ें पसंद कर रहा होता है। तो मैं उसकी ये वाली चीज़ जो है ना बहुत ही मतलब कि दिल में मैं उसको एप्रिशिएट भी कर रही थी, लेकिन मुझे ये चीज़ बहुत ज़्यादा जो है ना अंदर से परेशान कर रही थी कि एक बंदे की कितनी ख्वाहिशें होती हैं, कितनी उसकी ज़रूरतें होती हैं। अब उसकी अम्मी जो थी वो उसकी ज़रूरत देख रही थी कि वो चीज़ हो जो उसको कल को काम आए, और वो जो बच्ची थी वो ये चीज़ देख रही थी कि मुझे जो है ना मेरी ख्वाहिश पूरी हो, मतलब ये छोटी-छोटी ख्वाहिशें पूरी हो जाए ना। तो ये वाली जो चीज़ थी ना मुझे अंदर से बहुत परेशान कर रही थी। मतलब मेरे पास एक इतना ज़्यादा अमाउंट मेरे पास तो होता ही नहीं है ना, तो मैं उसकी किस हद तक मदद कर सकती थी। मैं तो उसको इसलिए वो मुझे लेके गई थी कि ताकि जो है ना मेरी बेटी हो सकता है कुछ जगह पे मेरी बात ना माने, तो तुम उसको जो है ना गाइड कर देना। तो मैं तो इस पॉइंट ऑफ व्यू से गई थी। तो मुझे यही था कि जो है ना वो रीज़नेबल चीज़ें ले जो उसको मतलब जैसे उसकी अम्मी चाह रही थी। कुछ उसने बर्तन पहले से लेके इकट्ठे किए हुए थे, और जो है ना क्या कहते हैं उसको, जो फर्नीचर है वो किसी ने कहा था कि हम तुम्हें दे देंगे। अच्छा, लोग सपोर्ट करते हैं, ऐसी बात नहीं है कि नहीं करते। किसी ने फर्नीचर देना था, और जो हाँ, इन लोगों के यहाँ होता है ना पेटी और जो पता नहीं संदूक, ये वाली चीज़ें भी किसी ने देनी थी। अच्छा, मसला छोटी मोटी चीज़ों का था, इसके बावजूद मतलब कि उसकी हवाइयाँ उड़ जाती थी। छोटी मोटी चीज़ों से मुराद ये है कि जैसे अब उसने उसको एक फ्रेम पसंद आ गया, जो मैं आगे जाके आपको दिखाऊँगी, उसके अंदर से लाइट जलती थी। अच्छा, वो जो चीज़ें होती हैं ना, जैसे हम स्टूडेंट्स लाइफ में किसी की सालगिरह होती है तो हम उसे गिफ्ट कर देते हैं, जैसे ये फूल हैं, तो उसको फूल अच्छे लग रहे थे ना कि मुझे ये वाले फूल, अच्छा ये वाले फूल थोड़े कॉमन से थे, लेकिन उसको एक और ग्रीन सा यहाँ पे पौधा पड़ा था, वो उसको बहुत पसंद आया था ये वाला। अच्छा, वो अब ये क्या था, 5 के 600 का था मुझे लगता है, लेकिन उसकी अम्मी चाहती थी कि ये वाली चीज़ें तुम ना लो, तुम कोई अच्छी चीज़ लो जो तुम्हारे काम आए। अब उसको लगता था यही चीज़ें मेरे काम आनी है, ज़ाहिर है उसकी एज ही छोटी थी, तो उसको यही लग रहा था कि ये मेरे काम की चीज़ें हैं। मतलब जो बंदा एक्सपीरियंस्ड नहीं होता तो वो यही वाली चीज़ें ही पसंद करता है। अब हम लोग जो हैं थोड़े बड़े हो गए हैं, तो हम लोगों को तो पता है ना कि ये वाली चीज़ें जो होती हैं ना, ये आपको ज़ाहिर सी बात है इस चीज़ से भी लुक अच्छी आती है कमरे की, ऐसी कोई बात नहीं है। लेकिन जो है ना बंदा यही सोच रहा होता है कि मैं जो है ना उसको बहुत, उसके ना दिमाग में बहुत था कि मैंने ब्रीफ केस लेके देने हैं। बंदा कहीं जाता है ना, और ये था भी मैच्योर पॉइंट कि हमारे पास कोई अच्छा बैग नहीं होता। अक्सर ऐसे होता है कि लोग गट्टू में और पता नहीं शॉपरों में चीज़ें डाल के फिर रहे होते हैं और उनके पास अच्छी चीज़ नहीं होती। तो वो यही चाहती थी, और 25-30 हज़ार का सेट मिल रहा था बैग्स का। तो उसके दिमाग में यही था कि मैं ना इस तरह की कोई चीज़ लेती हूँ, और ये वाली जो है ना छोटी मोटी चीज़ों पे पैसे ज़ाया ना करो। फिर वो एक यहाँ पे सीनरी आई थी, एक हॉर्स वाली थी, उसके अंदर घोड़े थे। अच्छा, वो सीनरी बहुत प्यारी थी। अच्छा, जब मैंने उसको देखा ना, मुझे ऐसा लगा कि यह जो है ना घोड़े जो है ना सीनरी से बाहर आ रहे हैं, लेकिन जब मैंने हाथ लगाया तो वाकई सीनरी थी, और मेरे जैसे बंदा भी हैरान हो रहा था। ये देखें, ऊपर सारी मतलब वैरायटी थी। वो कहती थी मुझे अच्छा सा वॉल क्लॉक लेके दे दो, जैसे बच्चों वाली चीज़ें होती हैं स्टूडेंट्स लाइफ की। तो उसकी अम्मी कुछ और कह रही थी, मतलब एक बहस सी छिड़ी हुई थी ना।
تو میں ابھی گھما گھما کے کیمرہ ادھر ادھر کر رہی تھی کہ یہ دیکھو یہ دیکھو یہ دیکھو، اور میں نے ان کی اجازت سے مطلب یہ کلپ بتایا تھا، لیکن میں نے ان کی نہ شاپنگ مطلب کہ جو ابھی انہوں نے زیادہ نہیں لی تھی، تو نہ ہی مجھے اس طرح کا مطلب تھا کہ بیگ وغیرہ بھی ابھی اس نے نہیں لیے تھے، کیونکہ جو ہے نا وہ پہلے دیکھ رہی تھی کہ پرائس کیا ہے، مطلب ایسے جو لوگ ہوتے ہیں نا ان کے دماغ میں یہی ہوتا ہے کہ ہم پہلے اس کو چیک کر لیتے ہیں کہ ہم مائنڈ بن جائے۔ اچھا یہ والی ہنر تھی، یہ اتنی پیاری تھی نا، یہ بھی تھی 1000 روپے کی شاید۔ اچھا 1000 روپے آج کل کے دور میں کچھ بھی نہیں ہے اگر کسی کی خواہش پوری ہو جائے تو لیکن مطلب کہ وہ ایک کشمکش سے تھی نا کہ امی اور اس کے درمیان کہ نہیں یہ والی، اور اس کی میں کہتی تھی یہ والے پھول لے لو، یہ مہندی پہ کام آئیں گے، یہ فلاں جگہ، وہ کہتی تھی مجھے اس طرح کی چیز نہیں چاہیے، مجھے اوریجنل پھول چاہیے جیسے آج کل کی بچی۔ اچھا دیکھیں آج کل بہت اویئرنیس آ گئی ہے، کسی کے گھر میں موبائل نہیں ہے نا تو اپنے کزن کے گھر میں کسی سہیلی سے لے کے 5 منٹ بھی اگر موبائل پکڑ لینا تو اس کو وہ والا نالج آ جاتا ہے جو ہمیں شاید 20 سالوں میں نہیں تھا، 20 سال پہلے ہمیں نہیں تھا۔ تو یہ والی چیز ہوتی ہے، اور بندے جو ہے نا بچوں کے دماغ بالکل کھل گئے ہیں، ان کو سب پتہ ہے کہ مطلب ہمیں کیا چاہیے، ہمیں ورائٹی کون سی چاہیے، ہمیں کیا پسند آئے گا وغیرہ وغیرہ۔ اچھا مسئلہ یہاں پھر وہی پیسوں کا تھا۔ اب میں جو ہے نا میں خود بھی جو ہے نا پریشان ہو گئی تھی، بندہ جب اس طرح کے کسی بندے کے ساتھ جاتا ہے نا جس کو پتہ ہوتا ہے آپ کو کہ اس کے حالات ایسے ہیں، اس کے پاس اماؤنٹ کم ہے، تو وہ مطلب آپ نیچرلی سی چیز ہے آپ پریشان ہو جاتے ہیں۔ تو میں بھی ہوئی تھی اور مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا، میرا بس چل رہا تھا کہ میرے پاس 1-2 لاکھ ہوں اور میں اس سے کہوں یہ لے لو اور جو جو چاہیے وہ لے لو، لیکن میں خود کے لیے بھی مطلب کیا میرے پاس 1-2 روپے بھی نہیں تھے۔ تو بہرحال میں جو ہے نا ان کو مطلب دیکھ رہی تھی اور ان کو جو ہے نا اچھے مشورے دے رہی تھی، میں دونوں کی سن رہی تھی، مجھے دونوں کی فیلنگ کا احساس ہو رہا تھا۔ مطلب وہ ایک میچور بات کر رہی تھی، وہ اپنی خواہش پوری کرنے کے چکر میں تھی، اس کو ایج کا مطلب ظاہر سی بات ہے وہ ایج کے حساب سے بات کر رہی تھی۔ اب یہ والی جو عمر ہوتی ہے نا اس میں بندہ جو ہے نا جو خواہشیں پوری کر لیتا ہے نا یقین کرے وہی ساری عمر بندے کو یاد آتی ہے۔ مجھے یہ والی چیز بہت زیادہ کاؤنٹ کر رہی ہوتی ہے کہ آپ کی جو یہ ایج ہے نا جب یہ نکل جاتی ہے نا تو پھر آپ کے وہ جو ٹھنڈے سا اور وہ اور ہائے ہائے نکل رہی ہوتی ہے منہ سے، تو یہ چیز مجھے نہیں اچھی لگتی۔ میں چاہتی ہوں کہ جو بندے کی جو خواہش ہو نا اس کو ٹائم پہ پورا ہو جانا چاہیے، ٹھیک ہے۔ اور چیزیں جو وہ لے رہی تھی نا، اب جب یہ لیمپ میں نے دیکھے تھے یہ کیا تھے، مطلب 2500 کے، 3000 کے، اس طرح مطلب بہت، یہ ایک فریم اس نے لیا تھا، یہ والا فریم بہت اچھا تھا، تو یہ رات کو جلاتے ہیں تو اس کی لائٹ جلتی ہے۔ میں نے آپ سے کہا نا کہ اسٹوڈنٹس لائف میں یہ والی چیزیں اچھی لگتی ہے، تو اس کو یہی والی چیزیں چاہیے تھی اور وہ یہی والی چیزیں لے رہی تھی۔ تو اس کے اندر یہ بھی ایک چیز تھی کہ چلے فرنیچر بھی کوئی دے دے گا، صندوق پیٹیاں کوئی دے دے گا، تو موٹی موٹی چیزیں ادھر سے ہو جائیں گی، بھرا مطلب رہ جائے گا۔ بستر جیسے ہوتا ہے یہ والے لوگ جو ہے نا بچپن سے بنا کے رکھ لیتے ہیں اور اس طرح کی چیزیں، تو باقی یہ والا سامان تھا، تو میں نے اسے کہا، میں نے کہا 10-15 ہزار لگ جائے گا نا تو کوئی بات نہیں، اس کو خواہشیں پوری کرنے دو۔ اور وہ آگے سے وہ مجھے کہتی باجی میرے پاس آئے 10-15 ہزار، اور میں نے اس کی بہت سی چیزیں لینی اور میں چاہتی ہوں چلے اس کا میں جو ہے نا وہ لے لوں، بریف کیس وغیرہ جو اس طرح کی چیزیں لے لوں، یہ اس نے ایک پیک کرایا تھا۔ اور باقی چیزیں بھی وہ دیکھ رہی تھی، میک اپ اس کو چاہیے تھا۔ اچھا جو چیز سامنے آتی تھی لگتا تھا اسی کی ضرورت کی چیز ہے، اور میں اس سے بڑی ریلیٹ کر رہی تھی کہ مطلب کہ مجھے بھی بڑی ہوتی تھی یہ والی چیزیں نا، ہم لوگوں کے ٹائم پہ جب خواہش پوری نہیں ہوتا نا تو حسرت بن جاتی ہے، اور آپ یقین کریں جب ٹائم گزر جاتا ہے نا تو آپ کے سامنے چاہے جتنی مرضی قیمتی چیز آ جائے۔ اب آپ سوچیں اس بچی کی ایج ہے اب، ٹھیک ہے، یہ چیزیں یہ اب اس ٹائم اس کا دل کر رہا ہے، 10 سال بعد کیا اس کا یہ دل کرے گا چیزیں لینے کا؟ کبھی بھی نہیں کرے گا، اور وہ شاید ان چیزوں کی طرف دیکھے گی بھی نہیں، کیونکہ آپ کی جو ہوتی ہے نا جب ٹائم گزر جاتا ہے نا تو آپ کی خواہشیں بھی مر جاتی ہیں اور وہ نہیں مرنی چاہیے۔ اور دوسری بات یہ ہوتی ہے کہ جب ٹائم گزر جاتا ہے آپ ان چیزوں سے وہ ریلیشن آپ کا بن ہی نہیں سکتا جو آپ کا 10 سال پہلے تھا، یہ ایک نیچرل سی چیز ہے۔ ہم لوگ مارکیٹ جاتے ہیں، ٹھیک ہے، ایک چھوٹا سا سوٹ پسند کرتے ہیں، گھر آتے ہیں دماغ میں گھوم رہا ہوتا ہے گھوم رہا ہوتا ہے گھوم رہا ہوتا ہے، چلے 1 منٹ کے لیے 5-6 ہزار کا ہے، ہم 5-6 ہزار اکٹھے کر کے جب وہ سوٹ لینے جاتے ہیں نا، یقین کریں میرے دماغ میں ہمیشہ یہی بات آتی ہے کہ وہ سوٹ ہمیں اتنا اپیل نہیں کر رہا ہوتا جتنا 5 دن پہلے کر رہا تھا۔ ایک سوٹ کی کیا اوقات ہوتی ہے، تو جو بندہ ہوتا ہے جب اس کی خواہش پوری نہیں ہوتی ٹائم پہ تو وہ بعد میں کیا کرے گا، مطلب وہ ایک حسرت سی ہے، وہ ٹھنڈیاں ہیں اور یہ وہ اس طرح کی چیزیں، تو وہ مجھے چیز نہیں پسند۔ میں کہتی ہوں کہ جس کی جو خواہش ہے نا وہ ٹائم پہ پورے ہو جانے چاہیے، اور یہ بہت ضروری ہوتا ہے، ورنہ پھر آپ اداس پریشان، آپ کے اندر ایسا لگتا ہے کچھ ٹوٹا ہوا ہے، مطلب آپ جڑ نہیں پاتے پھر ان چیزوں کے ساتھ دوبارہ نا، آپ کا وہ تعلق بن ہی نہیں سکتا۔ تو جب میک اپ دیکھ رہے ہوتے تھے تو اس کو یہ بھی چیزیں چاہیے ہوتی تھی، اور وہ یہی کہہ رہی تھی کہ مطلب کہ کوئی اچھی چیز لینی چاہیے۔ اب اس کی امی کہتی تھی اسی طرح کی دکان سے، مطلب اب یہ دکان ہائی فائی نہیں تھی۔ اچھا یہاں آنے کا مطلب یہ تھا کہ یہاں پہ ریٹ ریزنیبل مل جاتا ہے چیز کا نا، اگر یہی والی چیز ہم کسی بڑی شاپ سے لیتے ہیں نا تو وہ کئی گنا زیادہ مہنگی دیتے ہیں، اور پھر جب بندہ وہاں پہ پھنس جاتا ہے نا تو اتنا ٹریپ کر رہے ہوتے ہیں کہ بندے کو شاپ سے نکلنے نہیں دے رہے ہوتے جب تک ہم چیز لے نہیں لیتے۔ اچھا اس کے امی اس کو وہاں سے نکال کے 2-4 چیزیں اس نے لی تھی، ٹھیک ہے، تو یہاں پھر آئیں تو یہ والے بیگ پڑے تھے، تو یہ والے بیگ وہ کہتی تھی کہ میں اس طرح کی کوئی مضبوط اچھی چیز لے کے دینا چاہتی ہوں تاکہ اس کی جو چیزیں ہیں وہ بھی تو کسی چیز میں ڈال کے دینی ہے نا، تو اس وجہ سے وہ یہ والے بیگ لے کے دیکھ رہی تھی، لیکن اس میں جو ہے نا کوئی 24,000 کے
کوئی 25,000 کا، کوئی 30,000 کا سیٹ، مطلب اس طرح کی رینج تھی، اور اس کے پاس ٹوٹل کو 15,000 ہوگا شاید ان کو لینے کے لیے۔ تو اس میں ایک تھا بیگ، شاید وہ یہاں پہ نظر نہیں آ رہا، تو وہ تھا کوئی پتہ نہیں 30,000 کا، 4 تھے پیس اس کے اندر نا، اس حساب سے وہ ٹھیک تھا لیکن اس کی جیب کے حساب سے ٹھیک نہیں تھا، تو یہ چیز بھی اس کو ڈسٹرب کر رہی تھی۔ تو بہرحال ہم لوگ گھومے ہیں، کچھ لیا، ٹھیک ہے، کچھ نالج اکٹھا کیا کہ کل کو یہ والا مجھے لگتا ہے بلو والا سیٹ تھا وہ، جو مطلب اس کے اندر 4 پیس ہیں اور یہ 35,000 کا کہ 30,000 کا ہے، تو یہاں کے علاقے کے حساب سے، چھوٹے علاقے کے حساب سے، چیز کے حساب سے یہ ریزنیبل پرائس ہے۔ لوگ مطلب جب ان سے کہتے تھے نا کوئی اچھی چیز ہو تو کہتے تھے وہ تو باجی لاکھوں کی بھی ہے، اب ہمارے تو بولتی بند ہو جاتی تھی، ہم نے لاکھ روپے میں پوری شادی کرنی ہو تو پھر ہم کیا کریں۔